اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، عمران خان جیت گیا، ڈونلڈ ٹرمپ نے گھٹنے ٹیک دیے، بڑا اعلان کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا جلد پاکستانی اعلیٰ قیادت سے ملاقات کا اعلان۔ پاکستان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات کا خواہاں ہے، میں جلد پاکستان کی اعلیٰ قیادت سے ملاقات کروں گا، پاکستان کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ امریکی صدر نے کہا کہ امریکہ کے پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، لیکن اب امریکہ پاکستان کے ساتھ بہترین تعلقات چاہتا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے پاکستان کی اعلیٰ قیادت سے ملنے کا بھی عندیہ دے دیا۔ یاد رہے کہ امریکہ اب افغانستان سے اپنی فوجیں نکالنا چاہتا ہے، جس کے لیے اسے پاکستان کی مکمل حمایت درکار ہے۔ پاکستان کی ہی کوششوں سے حالیہ دنوں میں امریکہ اور افغان طالبان کے مابین مذاکرات بھی ہوئے ہیں، جن میں دونوں فریقین بہت سے معاملات پر متفق ہو گئے ہیں، اور جلد دونوں کے مابین دو اہم معاملوں پر معاہدے بھی ہوں گے۔ اور اب خبر یہ آئی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جلد پاکستانی اعلیٰ قیادت سے ملنے کا اعلان کر دیا، اور یہ کہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔